بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الوداعي نظم پیش خدمت ہے. رمضان المبارک اپنے اختتامی مراحل میں ہے. اس موقع پر کچھ شعر پیش خدمت ہیں. عرض کرتا ہوں کہ امانت مہ شعباں رہا جہان کے پاس، امانت مہ شعباں رہا جہان کے پاس، ہوا لگی پہ ہے شوال کو زمانہ اداس، ہوا لگی پہ ہے شوال کو زمانہ اداس. ہم احترام سے کرتے ہیں اب سپرد اس کے، ہم احترام سے کرتے ہیں اب سپرد اس کے، پلٹ کے پھر در شعباں پہ روزہ دار چلے، پلٹ کے پھر در شعباں پہ روزہ دار چلے. جو ماہ سایہ فگن تھا حیدر پائے رخصت، جو ماہ سایہ فگن تھا حیدر پائے رخصت، کہ جس میں کھل گئی تھی روزہ دار کی قسمت، کہ جس میں کھل گئی تھی روزہ دار کی قسمت. سعادتوں کے گلوں سے بھرا تھا دامن کو، سعادتوں کے گلوں سے بھرا تھا دامن کو، سعادتوں کے گلوں سے بھرا تھا دامن کو. تھا ذکر و فکر سے چمکایا دل کے درپن کو، تھا ذکر و فکر سے چمکایا دل کے درپن کو. نماز و نفل سے پیشانیاں چمکتی تھیں، نماز و نفل سے پیشانیاں چمکتی تھیں، رکوع سجدہ سے پیٹھیں جب ان کی جھکتی تھیں، رکوع سجدہ سے پیٹھیں جب ان کی جھکتی تھیں. کتاب حق کی تلاوت کا ذوق جاگا تھا، کتاب حق کی تلاوت کا ذوق جاگا تھا، لبوں پہ ان کے تو آیات ہی کا نغمہ تھا، لبوں پہ ان کے تو آیات ہی کا نغمہ تھا. پھٹک سکیں نہ کریں خواہشات نفسانی، پھٹک سکیں نہ کریں خواہشات نفسانی، حیا پسند رہا ان کی آنکھ کا پانی، حیا پسند رہا ان کی آنکھ کا پانی. انہوں نے ہرس و ہوس سے بچایا تھا خود کو، انہوں نے ہرس و ہوس سے بچایا تھا خود کو، مگر مطابق تقوی بنایا تھا خود کو، مگر مطابق تقوی بنایا تھا خود کو. ہے خوش نصیب جنہیں راس آ گیا رمضان، ہے خوش نصیب جنہیں راس آ گیا رمضان، نجات و مغفرت و اجر کا بڑا امکان، نجات و مغفرت و اجر کا بڑا امکان. ہم آج اپنے گریباں میں جھانک کر دیکھیں، ہم آج اپنے گریباں میں جھانک کر دیکھیں، ملی ہے دولت تقویٰ بھی کیا ذرا سوچیں، ملی ہے دولت تقویٰ بھی کیا ذرا سوچیں. مہ سیام تھا یا غذا کا میلہ تھا، مہ سیام تھا یا غذا کا میلہ تھا، میں سوچتا ہوں کیا اپواس کا جمیلہ تھا، میں سوچتا ہوں کیا اپواس کا جمیلہ تھا. قدم قدم پہ دکانوں پہ بھوکی دنیا تھی، قدم قدم پہ دکانوں پہ بھوکی دنیا تھی، یہ روزہ دار تھی یا لذتوں کی شہدا تھی، یہ روزہ دار تھی یا لذتوں کی شہدا تھی. نہ تھا شعائر رمضان کا احترام ان کو، نہ تھا شعائر رمضان کا احترام ان کو، کیا لذتوں نے بنا رکھا تھا غلام ان کو، کیا لذتوں نے بنا رکھا تھا غلام ان کو. بنا دیا گیا تہوار اس کو سالانہ، بنا دیا گیا تہوار اس کو سالانہ، کیا راس آیا تھا اس پر سے یوں گزر جانا، کیا راس آیا تھا اس پر سے یوں گزر جانا. وہ جس نے ماہ مبارک کی قدر کی ہی نہیں، وہ جس نے ماہ مبارک کی قدر کی ہی نہیں، نہ جھیلیں مشکلیں اس میں مشقتیں نہ سہیں، نہ جھیلیں مشکلیں اس میں مشقتیں نہ سہیں. اسے کہاں سے ہو احساس اس کے جانے کا، اسے کہاں سے ہو احساس اس کے جانے کا، مہ سیام کی برکات کے گنوانے کا، مہ سیام کی برکات کے گنوانے کا. یہ دینداری ہے کیسی، یہ کیسا تقویٰ ہے، یہ دینداری ہے کیسی، یہ کیسا تقویٰ ہے. بنا میں سوم ریا کا ہی دور دورہ ہے، بنا میں سوم ریا کا ہی دور دورہ ہے، دلوں پہ برسے گی
رحمت کی اب گھٹا کیسے ہے، دلوں پہ برسے گی رحمت کی اب گھٹا کیسے ہے، فضائیں امن کی لوٹ آئیں گی بھلا کیسے، فضائیں امن کی لوٹ آئیں گی بھلا کیسے، فضائیں امن کی لوٹ آئیں گی بھلا کیسے، عزیز 11 مہینوں کا شاہ جاتا ہے، عزیز 11 مہینوں کا شاہ جاتا ہے، ہمارے بیچ سے برکت کا ماہ جاتا ہے، ہمارے بیچ سے برکت کا ماہ جاتا ہے، ہمارے بیچ سے برکت کا ماہ جاتا ہے، امانت مہشاواں رہا جہان کے پاس، حوالگی پہ ہے شوال کو زمانہ اداس، ہم احترام سے کرتے ہیں اب سپرد اس کے، پلٹ کے پھر در شعبہ پہ روزہ دار چلے، پلٹ کے پھر در شعبہ پہ روزہ دار چلے، بہت بہت شکریہ.